بعد مختصراً میں عرض کرتا ہوں کہ استاد محترم حافظہ اللہ، اللہ تبارک و تعالی ان کی حفاظت فرمائے، ان کی طبیعت تھوڑی سی ناساز ہے، تو ان کے نورانی بیانات سے ہم محروم ہو گئے، لذا حسب حکم میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ کچھ عرائض آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ تو طلاب عزیز سے بھی التماس ہے اور مومنین سے بھی کہ ان کی صحت یابی کے لیے دعا کریں۔ البتہ الحمدللہ ایسی کوئی پریشانی کی بات بھی نہیں ہے، ان کی صحت روب بہبود ہے، بہتری آ رہی ہے، کافی بہتر ہیں، مشکل الحمدللہ زیادہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی دعا کریں، ہمیشہ دعا کریں، اور ان کی صحت یابی کے لیے اور ان کے درازی طول عمر کے لیے اللہ تبارک و تعالی ان کو جلد صحت کاملہ عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ان کا سایہ ہماری امت پر، قوم پر قائم و دائم رکھے۔ تو دوستان عزیز، ماہ ربیع الاول